बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। इंसान की ज़िंदगी में बहुत से रिलेशनशिप्स होते हैं, बहुत से रिश्ते होते हैं और हर रिश्ता अपनी जगह अहमियत का हामिल होता है। लेकिन बच्चा जिन रिश्तों को ज़्यादा ऑब्ज़र्व कर रहा होता है और वो उसके तजिए में होते हैं, वो रिश्ते होते हैं जो उसके वालिदैन से जुड़े हुए होते हैं, यानी माँ के पेरेंट्स और उसके सिबलिंग्स और बाप के पेरेंट्स और उसके सिबलिंग्स, इसके अलावा दीगर रिश्तेदार जो एक्सटेंडेड फैमिली होती है वो भी। लेकिन वो उसकी ऑब्जर्वेशन में होते हैं और वो क्या ऑब्ज़र्व कर रहा होता है कि मेरे वालिदैन जो हैं वो इन रिश्तों के साथ किस तरह से पेश आते हैं जब वो सामने होते हैं, और जब वो नहीं होते तो उनके बारे में किन अल्फाज में बात करते हैं। हमें ये लगता है कि बच्चे महज खेल रहे हैं, लेकिन वो खेलने के साथ साथ उनका पूरा फोकस हमारी बातचीत की तरफ होता है जो हम आपस में कर रहे होते हैं। किन अल्फाज में हम उन लोगों के बारे में बात कर रहे हैं जिनके साथ हम बहुत अच्छी तरह पेश आते हैं, उनके पीछे हम कैसे उनके बारे में बात करते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है वो बच्चा देख रहा होता है, और इससे क्या चीज़ अगर आप किसी रिश्ते से बहुत अच्छी तरह पेश आते हैं और उसके पीठ पीछे उसकी बुराई करते हैं या उस बुरे अल्फाज में उसका ज़िक्र करते हैं, तो इससे जो चीज़ बच्चे के किरदार का हिस्सा बनती है वो है मुनाफ़क़त। तो इससे हमें बहुत ख़बरदार, बड़ा होशियार रहना है। आज जिस रिश्ते को मैं ख़ास तौर पर हाईलाइट करती हूँ वो है सास और बहू का रिश्ता। ये दोनों ही रिश्ते एक बच्चे के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट होते हैं। माँ तो इसलिए कि वो माँ है इसलिए इम्पॉर्टेंट है उसके लिए, और जो दादी है यानी बच्चे की दादी, वो उसके बाप की माँ है। तो वो एक तरह से माँ और बाप का रवैया अपनी दादी के साथ देखता है। तो मैं बाप को तो इसमें थोड़ा सा साइडलाइन करके सिर्फ माँ के बारे में बात करूँगी, यानी सास बहू के रिलेशनशिप के बारे में बात करूँगी। किसी भी औरत की ख्वाहिश ये नहीं होती कि उसके घर का माहौल ख़राब रहे, उसके घर में लड़ाई झगड़े हों, शिकायतें हों और फड्डे हों। ऐसा कोई भी औरत नहीं चाहती। सब यही चाहते हैं कि उनके घर का माहौल बहुत अच्छा हो। लेकिन लामोहल्ला कुछ ऐसी बातें हो जाती हैं जिससे कि लड़ाई की वजह बनती हैं, और इसका असर बच्चों पर बहुत बुरा पड़ता है, और ये डेली बेसिस पे हो रही होती हैं। सास और बहू के जो झगड़े मेरी ऑब्जर्वेशन से गुजरे हैं वो बहुत छोटी छोटी बातों पर होते हैं। तो अब इसकी एग्जाम्पल देने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग खुद माशाल्लाह से अवेयर होंगे इस चीज़ से कि ज़्यादातर झगड़े किस चीज़ पर हो रहे होते हैं। हमें इन झगड़ों से हम अपने आप को बचा कैसे सकते हैं और घर के माहौल को किस तरह से ठीक कर सकते हैं। एक सास होने की हैसियत से अगर आप देख रही हैं तो भी आपको अपनी इस्लाह की ज़रूरत है, और एक बहू होने की हैसियत से अगर आप देख रही हैं तब भी आपको इस्लाह की ज़रूरत है। जो सबसे बड़ी कॉन्फ्लिक्ट की वजह अमूमन देखने में आती है वो ये कि अगर एक औरत ने अपनी जवानी में, मैं सास की बात कर रही हूँ, अपनी जवानी में देखा है कि बहुत स्ट्रिक्ट एनवायरनमेंट है, बाहर जाने की भी इजाज़त नहीं है, शॉपिंग करने की इजाज़त नहीं है, और शौहर भी इतनी तवज्जो नहीं देता, तोहफे भी नहीं ला कर देता, बाहर घुमाने भी नहीं ले जाता, जो कि मैं 70s 80s की बात कर रही हूँ। लेकिन अब जब उसकी नेक्स्ट जनरेशन यानी उसके बेटे की शादी हुई तो उसका बेटा अपनी बीवी को घुमाने फिराने भी ले जा रहा है, उसको तोहफे भी दिला रहा है, उसको डाइन आउट्स पे लेके जा रहा है, और शॉपिंग और उसका किचन में भी हाथ बटा रहा है। तो यहीं से एक मैं लफ्ज़ वो इस्तेमाल नहीं करना चाह रही, लेकिन वो एक चीज़ बिल्डअप होनी शुरू हो जाती है कि मैंने तो ये चीज़ नहीं देखी, और ये चीज़ हो सकता है कि समटाइम्स मदर्स अपने मुंह से ना कहती हों, अपनी ज़बान से ना इकरार करती हूँ, लेकिन अंदर ये ख्याल ज़रूर आता है कि मुझे तो ये सब कुछ चीज़ें मैसर नहीं थी, और इस औरत को देखो कितनी, फिर वो औरत हो जाती है, फिर वो बेटे की बीवी नहीं रहती, फिर वो एक औरत हो जाती है कि औरत कितनी नाशुक्री है, इसको तो इतनी चीज़ें मैसर हैं, इसका शौहर किचन में भी हाथ बटाता है, इसको तोहफे भी लेके देता है, इसको बाहर भी लेके जाता है। ये चीज़ें हसद को पैदा कर देती हैं, वहीं से कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो जाते हैं सास बहू के।
اور وہ کون سی چیزیں ہیں جس کو ہم اپنا لیں تو ہم ان چیزوں سے بچ سکتے ہیں. سب سے پہلی چیز تو یہ کہ بات چیت کبھی بند نہ کریں. ہمیشہ بات چیت کرتے رہیں ساس بہو آپس میں، کیونکہ دونوں جو ہیں وہ ایک ہی گھر کی بہو ہیں. بس فرق صرف اتنا ہے کہ ایک 30 سال پہلے شادی ہو کے آئی تھی اور ایک آج کے دور میں شادی ہو کے آئی ہے جب اس کا بیٹا 25-26 سال کا ہے. تو دونوں ہیں تو دونوں ایک ہی گھر کی بہو. اقدار، گھر کے ماحول، وہ سب کچھ ویسا ہی ہے. کچھ چیزیں ماڈرنائز ہو جاتی ہیں، ان میں ماڈیفیکیشن ہو جاتی ہے زمانے کی وجہ سے کہ زمانہ ظاہر بدل رہا ہے. تو اقدار، بیسک اقدار کے علاوہ باقی ساری چیزیں جو ہیں وہ تبدیل ہو چکی ہوتی ہیں. اب ہمیں کس چیز کو اپنانا ہے؟ بات چیت کو ایک تو بالکل بھی بند نہیں کرنا، چاہے کچھ بھی ہو جائے. ہمیشہ 1 to 1 بات چیت کو ترجیح دیں. کوشش کریں کہ ماں اپنے بیٹے کو اور بیوی اپنے شوہر کو بیچ میں نہ لے کے آئے. ایسی صورت میں جو سب سے زیادہ تکلیف میں ہوگا وہ آپ کا اپنا بیٹا اور آپ کا اپنا شوہر ہی ہوگا. وہ سب سے زیادہ پین میں ہو جائے گا اور کنفیوز ہو جائے گا کہ مجھے کس کی سائڈ سے بولنا ہے. تو یہ اس کنفیوژن میں اس کو ڈالنے سے بہتر ہے کہ اپنی 1 to 1 بات چیت کو ترجیح دیں، بیٹھیں. اور میرا ایک لیکچر ہے، اس کو آپ سنیے گا تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہیلدی کنورسیشن کس طرح سے کی جا سکتی ہے. دوسرا، اگر بہو، ظاہر ہے کہ ایک چیز اس کی ساس کے پاس ہے جو اس کے پاس نہیں ہے، اور وہ ہے تجربہ. وہ 30 سال پہلے اس فیملی میں شادی ہو کے آئی تھی اور آپ جو ہیں وہ آج آئی ہیں شادی ہو کے. تو اس سے کسی چیز میں اگر آپ مشورے لے لیں گی تو اچھا لگے گا اس کو. شی فیلز گڈ کہ میری بہو ظاہر ہے مجھے اتنی رسپیکٹ دے رہی ہے کہ مجھ سے مشورے لے رہی ہے. اور وہ ایکسپیرینس آپ کچھ بھی کر لیں آپ کے پاس نہیں ہے، آپ کی ساس کے پاس ہے. تو وہ ساس والا ایکسپیرینس جو ہے وہ لرن کرنے کے لیے چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اس سے مشورے لیں، چاہے وہ کوکنگ ہو، چاہے وہ گھر کا ماحول ہو. ہر بات میں اپنی ساس سے چھوٹی چھوٹی بات میں مشورے لیں. اس سے اس کی پریزنگ ہوتی ہے، وہ تھوڑا سا ویلیو فیل کرتی ہے، وردی فیل کرتی ہے. اور اگر آپ ساس ہیں تو آپ کو اس بات پہ مشورے لینے ہیں کہ بیٹا لیٹسٹ جو اقدار ہیں اس کے مطابق تم مجھے بتاؤ کہ تم کیا گائیڈ کرتی ہو. تم ایجوکیٹڈ ہو یا تم آج کے دور کی ہو تو تمہیں زیادہ پتہ ہوگا. کچھ نہیں ہوگا، بلیو می، کچھ نہیں ہوگا اگر آپ اپنی ساس سے یا آپ اپنی بہو سے مشورہ لے لیں گی کسی بھی معاملے میں. آپ کی رسپیکٹ جو ہے وہ آپ کی ساس کی نظر میں، آپ کی بہو کی نظر میں بڑھ جائے گی، کم نہیں ہوگی. ضروری نہیں ہے کہ ہر شخص اپنی فیلنگز کا اظہار کرنا جانتا ہو. اکثر لوگ اپنی فیلنگز کا اظہار کرنا نہیں جانتے، تو دل میں تو ضرور ہوتی ہے ان کی یہ بات. آپ اپنی نیت صاف رکھیں، بس آپ اپنی نیت کی ذمہ داری لے لیں کہ میری نیت صاف ہے، میرے ساتھ کچھ برا نہیں ہو سکتا. اور فار انسٹنس، ایک بہو ہونے کی حیثیت سے آپ سے غلطی ہو بھی گئی ہے تو بھی آپ معافی مانگ لیں. معافی مانگنے سے انسان چھوٹا نہیں بلکہ بڑا ہو جاتا ہے، اور اس میں کوئی حرج نہیں ہے اپنی غلطی مان لینے میں. ہم مسائل حل ہوتے ہیں، گھر کا ماحول اچھا رہتا ہے، آپ کا اپنا شوہر اور آپ کا ہی اپنا بیٹا پرسکون رہتا ہے. بچے ایک ہیلدی پرسنالٹی کو لے کے گرو ہوتے ہیں. تیسری چیز آپ کو یہ کرنی ہے کہ ایک دوسرے کو رسپیکٹ دینی ہے. ضروری نہیں ہے کہ بہو ہی ساس کو رسپیکٹ دے، ساس کے اوپر بھی یہ ضروری ہے کہ وہ بھی اپنی بہو کو رسپیکٹ دے. کیونکہ آپ کے لیے ہو سکتا ہے کہ وہ بہو ہے لیکن اس کے بچے تو اس کو دیکھ رہے ہیں، وہ اس کے لیے تو وہ ایک بچے کے لیے تو وہ اس کی ماں ہے. تو آپ اگر رسپیکٹ دیں گی تو بچہ بھی اپنی ماں کو رسپیکٹ دے گا، ایک شوہر بھی اپنی بیوی کو رسپیکٹ دے گا، گھر کے دیگر افراد بھی رسپیکٹ دیں گے. کیونکہ گھر کا جو سسٹم ہے نا وہ عورت ہی چلا رہی ہوتی ہے. فرق صرف یہ ہے کہ آپ سینئر، ساس جو ہے وہ تھوڑی سینئر ہوتی ہے اور جو بہو ہے وہ جونیئر ہوتی ہے. سو اس بات کا آپ کو خیال رکھنا ہے کہ رسپیکٹ ضرور دینی ہے. دوسرا، اس کے علاوہ بات چیت کو ترجیح دیں، اس سے مسائل حل ہوتے ہیں. اپنے بیٹے کو یا اپنے شوہر کو کسی مشکل میں نہ ڈالیں.
یہ وہ چیزیں ہیں جو ساس بہو کے ریلیشن شپ کو ہیلدی بناتی ہیں، جو بچے کی خاص تجزیے میں ہوتا ہے، خاص طور پر بچہ اس کو آبزرو کر رہا ہوتا ہے. سو اس کو اس نیت سے ہی آپ اپنے ریلیشن شپ اپنی ساس کے ساتھ یا اپنی بہو کے ساتھ اچھے کر سکتے ہیں کہ جو آنے والی نسل ہے وہ آپ کے نقش قدم پر چل رہی ہے، اور اس کو منافقت ہمیں نہیں سکھانا. کسی بھی صورت میں منافقت اس کے کردار کا حصہ نہ بنے. انشاءاللہ بہت جلد آپ سے دوبارہ بات کروں گی کسی نئے موضوع پر. جزاک اللہ.